Assalamu alaikum. Welcome back to the YouTube channel Little Biologist. This is Mr. Naseem here. उम्मीद है डियर्स आप लोग खैरियत से होंगे. आज का टॉपिक ऑफ डिस्कशन 9th बायोलॉजी से होली कुरान एंड बायोलॉजिकल साइंस के बारे में है. इस टॉपिक का मतलब ये है कि बायोलॉजी का कुरान पाक के साथ क्या रिलेशन है, क्या ताल्लुक़ है. ठीक है, कुरान पाक वो किताब है जिसने सदियों से परेशान करने वाली उन तमाम सवालात के जवाब प्रोवाइड किए जिसके बारे में ह्यूमन बीइंग्स सदियों से परेशान था. जब इंसान ने कुरान पाक का मुताला किया, कुरान पाक को स्टडी किया, तो ह्यूमन बीइंग्स ने बहुत सारी नॉलेज को कुरान पाक से हासिल किया. तो आज हम बायोलॉजी का कुरान पाक के साथ रिलेशन को पढ़ेंगे कि बायोलॉजी का कुरान पाक के साथ क्या ताल्लुक़ है, क्या रिलेशन है. ठीक है, तो देखते हैं. कुरान पाक जो है ये प्रोवाइड करता है एक बेसिक नॉलेज. ठीक है, यहाँ पे क्या लिखा है, बेसिक एंड ऑथेंटिक नॉलेज. कुरान पाक जो है ये बुनियादी और ऑथेंटिक नॉलेज को प्रोवाइड करता है. ठीक है. सेकेंड, ओरिजिन ऑफ लिविंग ऑर्गेनिजम्स. कुरान पाक एक ऐसी किताब है जिसमें ऑर्गेनिजम्स की ओरिजिन के बारे में इंफॉर्मेशन मौजूद है कि ऑर्गेनिजम्स की ओरिजिन किस तरह हुई, किस तरह ऑर्गेनिजम्स वजूद में आए. स्टूडेंट, कुरान पाक वो किताब है जो कि लिविंग ऑर्गेनिजम्स की कैरेक्टरिस्टिक्स को डिस्कस करते हैं. जिंदा चीज़ें जो है उनकी खसूसियात को डिस्कस करते हैं. कुरान पाक वो किताब है जिसने क्रिएशन ऑफ मैन के बारे में आइडिया दिया. ह्यूमन बीइंग्स की क्रिएशन किस तरह हुई, लिविंग ऑर्गेनिजम्स की क्रिएशन किस तरह हुई, इसके बारे में कुरान पाक ने 1400 साल पहले आइडिया दिया. ठीक है, इसके बारे में आइडिया दिया है. अब आते हैं, हम कुछ वर्सेस पढ़ते हैं कुरान पाक की. कुछ वर्सेस है, कुछ आयात हैं. उन आयात में मुख्तलिफ चीज़ों का जो है ज़िक्र किया गया है कि ह्यूमन बींग्स की क्रिएशन किस तरह हुई, अदर लिविंग ऑर्गेनिज्म जो है किस तरह वजूद में आए. तो अब हम उन आयात का जो है उसको स्टडी करते हैं. फिर बायोलॉजी का जो है रिलेशन देखते हैं उन आयात के साथ कि उन आयात के साथ बायोलॉजी का क्या रिलेशन है. तो फर्स्ट वर्स नंबर 1 क्या है, वर्स नंबर 1 जो कि सूरह अल सिजदा आयत नंबर 7 से लिया है. पहली सूरत है, जो है पहली वर्स है जो कि सूरह अल सिजदा आयत नंबर 7 से लिया गया है. ठीक है, तो आप देखिए यहाँ पे आप लोग क्या लिखा है, हु मेड ऑल थिंग्स गुड व्हिच ही क्रिएटेड. इसमें ये फरमाता है अल्लाह ताला कि अल्लाह ताला तमाम चीज़ों को बेहतर तरीके से पैदा किया है. जितनी भी चीज़ें हैं, जितनी भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स है, अल्लाह ताला ने उनको आसान तरीके से पैदा किए हैं. ठीक है, बेहतर तरीके से पैदा किए हैं. जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है उनका कोई ना कोई रोल है. ऐसा नहीं है कि अल्लाह ने कोई ऑर्गेनिज्म जो है उसको पैदा किया है और इसका कोई रोल नहीं है. ये जो है साइंस अब प्रूफ कर चुकी है कि हाँ, दुनिया में कोई भी ऑर्गेनिज्म ऐसा नहीं है जिनका कोई रोल ना हो. किस तरह प्रूफ कर चुकी है साइंस ने इस आयात को. अब देखिए यहाँ पे जो है क्या है, प्लांट्स हैं. क्या है, प्लांट्स हैं. इसी तरह जो है हर्बीवोर्स हैं. क्या है, हर्बीवोर्स हैं. और इसी तरह जो है कार्निवोर्स हैं. अब ये देखिए ये डिफरेंट टाइप्स ऑफ ऑर्गेनिजम्स हैं. प्लांट्स, हर्बीवोर्स, कार्निवोर्स, डिफरेंट टाइप ऑफ ऑर्गेनिजम्स हैं. अब इकोसिस्टम में हर एक ऑर्गेनिज्म का अपना अपना रूल है,
اگر بیچ میں سے ہم نے ہربیورس کو نکالا تو کیا ہوگا؟ ہربیورس کے نکالنے سے پلانٹس کی تعداد بڑھ جائے گی، دنیا جو ہے یہ پوری کی پوری جو ہے جنگلات میں کنورٹ ہو جائے گی۔ اب جو ہے کرنیورس کس چیز پہ ڈیپینڈ کرتے ہیں؟ ہربیورس پہ۔ اب اگر ہربیورس ہم بیچ میں سے نکالیں تو کرنیورس کے لیے جو ہے خوراک کی جو اویلیبلٹی ہے وہ بھی نہیں ہوگی، تو سارا ایکو سسٹم جو ہے اس میں ڈسٹربنس آئے گا۔ تو یہی وجہ ہے کہ اللہ تعالیٰ 1400 سال پہلے اس آیات کریمہ میں جو کہ سورہ السجدہ میں موجود ہے، اس میں یہ فرماتا ہے کہ میں نے کسی بھی چیز کو بے فائدے پیدا نہیں کیا ہے، ہر ایک چیز کو میں نے بہتر طریقے سے پیدا کیا ہے۔ اور سائنس نے جو ہے آج اس بات کو پروف کیا کہ ہاں بالکل کوئی بھی چیز جو ہے بے فائدے نہیں ہے۔ اگر بیچ میں سے ہم نے ایک آرگینزم کو بھی نکالا تو سارا کا سارا جو سسٹم ہے اس میں بگاڑ آئے گا۔ سیکنڈ پارٹ جو ہے اس آیت کریمہ میں وہ کیا کہتی ہیں؟ اینڈ ہی began the creation of man from clay۔ اور اللہ تعالیٰ وہ ذات ہے جس نے جو ہے انسان کو کس سے پیدا کیا؟ کلے مٹی کو کہتے ہیں۔ انسان کو کس سے پیدا کیا؟ مٹی سے پیدا کیا۔ اللہ تعالیٰ نے اس کا ذکر 1400 سال پہلے کیا ہے، اور سائنس آج اس بات کو پروف کر چکی ہے کہ ہاں بالکل انسان جو ہے یہ مٹی سے مل کر بنا ہے۔ ٹھیک ہے، کس طرح پروف کر چکی ہے ابھی دیکھتے ہیں، یہاں پہ جو ہے دیکھتے ہیں ابھی سوئل میں اگر آپ دیکھ لیں، سوئل میں ٹھیک ہے، سوئل میں کیا ہے؟ کاربن، ہائیڈروجن، آکسیجن، نائٹروجن، فاسفورس، کیلشیم، پوٹاشیم، یہ سب کے سب جو ایلیمنٹس ہیں یہ کہاں پہ پائے جاتے ہیں؟ سوئل میں۔ اگر ہم ہیومن بینگز کی باڈی کو دیکھ لیں تو اس میں بھی یہ کمپوننٹس، یہ ایلیمنٹس موجود ہیں، تو اٹ مینس دیٹ کہ ہیومن بینگز کی جو کریشن ہے وہ کہاں سے ہوئی؟ وہ جو ہے سوئل سے ہوئی۔ سائنس نے آج اس بات کو پروف کر کے دکھایا، اور قرآن پاک نے اس کا ذکر 1400 سال پہلے کیا ہے۔ سیکنڈ ورس کی طرف آتے ہیں جو کہ سورہ المؤمنون آیات نمبر 12 میں موجود ہیں یہ آیات، ٹھیک ہے۔ اس میں اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے؟ Verily we created man from a product of wet earth۔ اللہ تعالیٰ وہ ذات ہے جس نے کریٹ کیا، کس کو کریٹ کیا؟ مین، انسان کو، from a product of wet earth، گلی مٹی سے۔ اللہ تعالیٰ وہ ذات ہے جس نے انسان کو گلی مٹی سے پیدا کیا۔ اب گلی مٹی سے اس آیات کریمہ جو ہے یہ سائنس پروف کر چکے ہیں کہ ہاں جو ہے انسان کی باڈی جو ہے یہ کس سے مل کر بنی ہے؟ انسان کی باڈی ویٹ ارتھ سے، ٹھیک ہے، مطلب گلی مٹی سے، ایسی مٹی جس میں واٹر کی کنسنٹریشن زیادہ ہوتا ہے، واٹر کی مقدار زیادہ ہوتا ہے۔ کس طرح سائنس نے پروف کر چکی ہے یہ بات؟ دیکھیں یہ جو ہے کیا ہے؟ ایک سیل ہے۔ کیا ہے؟ سیل ہے۔ اب سیل کی جو لیونگ پارٹ ہے، سیل کی کیا ہے؟ جو لیونگ پارٹ ہے یہ سائٹوپلازم اور ساتھ نیوکلیس۔ ان دونوں پارٹس کو ہم کمبائنڈ پروٹوپلازم کہتے ہیں، یہ سیل کا لیونگ پارٹ ہے۔ اس سیل کی اس لیونگ پارٹ میں جو واٹر کی کنسنٹریشن ہے وہ 60 سے لے کر 70% جو ہے اس میں موجود ہے واٹر کنسنٹریشن۔ تو یہی وجہ ہے کہ سائنس جو ہے اب کہتی ہے کہ ہیومن باڈی جو ہے اصل میں جو ہے گیلی مٹی سے مل کر بنی ہے، کیونکہ اس میں 60 سے لے کر 70% ہیومن بینگ کی اس کی باڈی میں موجود سیلز جو ہے اس میں اتنی کنسنٹریشن ہے پانی کا، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ جب آپ لوگ جو ہے تخم وغیرہ اگاتے ہیں تو آپ لوگ کیا دیتے ہیں؟ پانی دیتے ہیں۔ اس طرح ہیومن بینگز کی جب ڈیولپمنٹ ہوتی ہے، ڈیولپمنٹ کے دوران پہلے کیا بنتا ہے؟ زیگوٹ، پھر ایمبریو بھی جو ہے اس سے بھی ایک فلوئڈ اس کو سراؤنڈ کرتا ہے۔ تو بہت ساری سٹیجز میں واٹر کی ضرورت جو ہے وہ کیا موجود ہوتی ہے۔ تو یہی وجہ ہے کہ قرآن پاک نے 1400 سال پہلے یہ بات کہہ چکی ہے کہ ہیومن بینگز جو ہے وہ ویٹ ارتھ یعنی گلی مٹی سے مل کر بنا ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس طرح سائنس بھی آج اس نے یہ بات پروف کر چکی، ٹھیک ہے۔
اس کے بعد نیکسٹ ورس کی طرف آتے ہیں، ورس نمبر 3 سورہ الرحمن آیات نمبر 14. ٹھیک ہے، اس میں اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے، He created man of clay like the potters. اللہ تعالیٰ وہ ذات ہے جس نے انسان کو کس سے بنایا، مٹی سے بنایا. like the potters. پوٹر اصل میں جو کمہار ہوتے ہیں جو برتن بناتے ہیں، ٹھیک ہے، وہ مختلف شکل و صورت، مختلف شیپ والے برتن بناتے ہیں. اسی طرح اللہ تعالیٰ نے بھی انسانوں کو مختلف شکل و صورت میں بنایا. ایک انسان کی شکل و صورت دوسرے انسان کی شکل و صورت سے مختلف ہوتا ہے، ٹھیک ہے، مختلف شکل و صورت والے انسان اللہ تعالیٰ نے بنائے. اب جو ہے ورس نمبر 4 دیکھ لیں، سورہ الزمر آیات نمبر 62. اس پہ اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے، اللہ از کریٹر آف آل تھنگس. اللہ جو ہے سب چیزوں کا بنانے والا ہے، کریٹر ہے وہ. اینڈ ہی از اے گارڈین اوور آل تھنگس. اور اللہ تعالیٰ سب چیزوں کا نگہبان ہے، سب چیزیں ان کی کنٹرول میں ہے. انسان جو ہے یہ غلطی کا پتلا ہے، اس سے غلطی ہو جاتی ہے، اس لیے اللہ تعالیٰ انسانوں کی خبرداری کے لیے یہ آیات کریمہ جو ہے نازل کی ہے، تاکہ انسان جو ہے توحید کی راہ سے بھٹکنے سے اس کو روکا جائے. ٹھیک ہے، اسی وجہ سے یہاں پہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے یہ کیا ہے، ساری چیزوں کا خالق ہے. ٹھیک ہے، اینڈ ہی از اے گارڈین اوور آل تھنگس. اور ان چیزوں کا نگہبان بھی ہے، سب چیزیں ان کی کنٹرول میں ہے. سورج چاند اپنی ٹائم پہ طلوع ہوتے ہیں اور اپنی ٹائم پہ غروب ہوتے ہیں، یہ سب کے سب کنٹرول جو ہے اس پہ اللہ تعالیٰ کا ہے. نیکسٹ آیات ورس نمبر 5 سورہ یاسین آیات نمبر 36. اس میں دیکھیں اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے، گلوری ٹو بی ہیم. شان و شوکت اللہ تعالیٰ کی ذات کی ہے. who created all the sexual pairs of that which the earth growth. جس نے آرگینزمز کی جوڑے بنائے، سیکچوئل پیئر، جس نے آرگینزم کی کیا بنائے، جوڑے بنائے، اور پھر اس کو جو ہے زمین پہ پھیلائے. اینڈ themselves and of that which they know out. اور ان میں سے کچھ جوڑے ایسے ہیں جن کے بارے میں آپ لوگ نہیں جانتے. اب یہ آیت کریمہ 1400 سال پہلے اللہ تعالیٰ نے سورہ یاسین میں جو ہے نازل کی. اب سائنس جو ہے اس بات کو پروف کر چکی ہے. کس طرح؟ سائنس یہ کہتی ہے کہ دیکھیے اسپیشیز ہوتی ہیں نا، ایک اسپیشیز ان کے اندر پھر جوڑے ہوتے ہیں، لائک ہیومن بینگس ایک اسپیشیز ان کے اندر جوڑے ہیں. اسی طرح وہ جوڑے جو ہے کیا کرتے ہیں، لائک میل اور فیمیل آپس میں ملتے ہیں، ریپروڈکشن کرتے ہیں، اپنی آف اسپرنگ کو بڑھاتے ہیں. اس طرح فشز فراگس میں اپنے جوڑے ہوتے ہیں، وہ الگ اسپیشیز ہیں. ٹھیک ہے، تو اسی طرح جو ہے وہ کیا کرتے ہیں، اپنی نسل کو بڑھاتے ہیں. اور سائنس یہ بھی کہتی ہے کہ ابھی تک کچھ اسپیشیز ایسی ہیں جس کے بارے میں انفارمیشنس نہیں ہے، جس کے بارے میں ہمیں انفارمیشن نہیں ہے. تو قرآن پاک نے جو ہے یہ بات 1400 سال پہلے ظاہر کر چکی ہے کہ کچھ جوڑے ایسے جس کے بارے میں آپ کو پتہ نہیں ہے، اور سائنس جو ہے آپ جو ہے ان کو پتہ چلا کہ ہاں کچھ ایسے اسپیشیز ہیں جس کے بارے میں ہم نہیں جانتے. اب آتے ہیں اسٹوڈنٹ نیکسٹ ورس کی طرف، ورس نمبر 6 سورہ المؤمنون آیات نمبر 14. تو یہاں پہ آپ دیکھیں اسٹوڈنٹ، اس آیت کریمہ میں اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے اس کے بارے میں، جو ڈفرینٹ ہیومن بینگس کی ڈیولپمنٹل سٹیجز ہیں ان کے بارے میں اللہ تعالیٰ یہاں پہ جو ہے قرآن پاک کی اس آیت کریمہ کے ذریعے سے آئیڈیا دیا ہے. ٹھیک ہے، لائک اس طرح نہیں ہے کہ ہیومن بینگز یا دوسرے لیونگ آرگنزم ڈائریکٹلی وہ کیا ہو جائے، ڈیولپ ہو جائے. ٹھیک ہے، ڈائریکٹلی اس کی ڈیولپ نہیں ہوتی بلکہ مختلف سٹیجز میں اس کی ڈیولپمنٹ ہوتی ہے. پہلے زیگوٹ بنتا ہے، اس کے بعد ایمبریو، بعد میں فیٹس، اس کے بعد بیبی. یہ مختلف سٹیجز ہیں جو اب ہم مختلف بکس کے اندر پڑھتے ہیں، اور اس کے بارے میں قرآن پاک نے 1400 سال پہلے آئیڈیا دیا ہے. کس طرح آئیڈیا دیا ہے؟ Then fashioned we the drop a cloud. پھر ہم نے ایک نطفے کو بنایا. نطفے پانی کی جمی ہوئی پانی کی ایک قطرہ جو ہے، ٹھیک ہے، پھر ہم نے اس کو بنایا. Then fashioned we the cloud a little lump. بعد میں ہم نے اس نطفے سے کیا بنایا، لتڑے کو بنایا، گوشت کے ایک ٹکڑے کو بنایا.
then fission with a little lump bones. बाद में हमने इस लोथड़े में, इस गोश्त के टुकड़े में बोन्स को डेवलप किए. Then clothed the bones with flesh. और बाद में हमने इस जो बोन्स हैं, यही बोन्स पर हमने क्या किया, हमने गोश्त को चढ़ाया. तो ये डिफरेंट स्टेजेस हैं डेवलपमेंट की. जब ह्यूमन बींग्स या दूसरे ऑर्गेनिजम्स डेवलप होते हैं तो इसकी डिफरेंट डेवलपमेंटल स्टेजेस हैं. कुरान पाक ने 1400 साल पहले इसके बारे में आइडिया दिया है और साइंस आज जो है इसके बारे में जो है क्या करते हैं, इंफॉर्मेशन देते हैं. ठीक है. लास्ट वर्स नंबर 7, सूरह अन-नूर आयत नंबर 45. इस आयत करीमा में अल्लाह ताला एक तरफ जो है ह्यूमन बींग्स की ओरिजिन के बारे में बात करता है कि किस तरह ह्यूमन बींग्स जो है वजूद में आया, और दूसरी तरफ ऑर्गेनिजम्स की क्लासिफिकेशन के बारे में बात करता है कि किस तरह जो है ऑर्गेनिजम्स को हमने क्लासिफाई के ग्रुपों में डिवाइड किए. ठीक है. ऑल हैड क्रिएटेड एवरी एनिमल वाटर. जितनी भी एनिमल है इसको हमने वाटर से पैदा किए. ठीक है. जितनी भी एनिमल है हमने इसको पानी से पैदा किए. Of them is a kind that goes upon its belly. उनमें से कुछ ऑर्गेनिज्म या कुछ एनिमल ऐसे हैं जो पेट के बेल रेंगते हैं. ठीक है. जो रेंगते हैं लाइक स्नेक, सांप, वो क्या करते हैं, रेंगते हैं. उनमें से कुछ ऐसे हैं जो बेल के पेट रेंगते हैं लाइक स्नेक. फिर अल्लाह क्या फरमाता है, and a kind that goes upon two legs. और कुछ एनिमल्स या ऑर्गेनिज्म ऐसे हैं जो 2 पांव पे चलते हैं लाइक ह्यूमन बींग्स. ठीक है. बाद में क्या करते हैं, फरमाता है and a kind that goes upon a four. कुछ ऐसे हैं जो 4 legs पे चलते हैं जिस तरह किटल्स, माल मवेशी. अल्लाह क्रिएटेड व्हाट ही विल. अल्लाह जिस तरह चाहता है उस तरह वो पैदा करता है. लो अल्लाह इज एबल टू डू ऑल थिंग्स. अल्लाह ताला हर एक चीज पर कादिर है. स्टूडेंट, ये थी बायोलॉजी की रिलेशन कुरान पाक के साथ, कि बायोलॉजी कुरान पाक के साथ उसका क्या रिलेशन है, क्या ताल्लुक है, जो अभी हमने जो है डिस्कस किया. इसी तरह क्वेश्चंस अगर एग्जाम में आता है तो आप लोगों को जो है ज़रूरत नहीं है बुक, आप लोगों की बुक में बहुत सारे वर्सेस मौजूद हैं. बस यही वर्सेस आप पेपर में लेके उसकी जो है हवाला दे कि ये सूरत की जो ट्रांसलेशन में कर रहा हूँ, आप लोग सिर्फ ट्रांसलेशन लेके अरबी लिखने की ज़रूरत नहीं है. सूरत मेंशन करना है और आयात मेंशन करना है, उसकी ट्रांसलेशन लिखनी है. ये जो आयात हैं ये आप पेपर में लिख ली, उसकी ट्रांसलेशन लिखी और ऊपर ये हवाला दे दें. तो ये बायोलॉजी का कुरान पाक के साथ क्या है, एक रिलेशन है. कुरान पाक ने जो कुछ 1400 साल पहले डिस्कस किए हैं, अभी जो है साइंटिस्ट उन बातों को प्रूफ कर रहे हैं. ठीक है. उम्मीद है स्टूडेंट आप लोगों को ये लेक्चर क्लियरली समझ में आ चुका होगा. इंशाल्लाह मिलेंगे एक नई वीडियो लेक्चर के साथ. तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए. थैंक यू सो मच.